बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हम डॉक्टर साहब के बहुत मशकूर हैं। वो हमेशा अपने बड़े बहुत मसरूफ़ स्केड्यूल से अपना टाइम निकाल के तशरीफ़ लाती हैं, क्योंकि जिन पॉइंट्स पे हम डिस्कशन करते हैं नाज़रीन ने उनको बहुत पसंद किया है, उस पर हमें कमेंट्स भी आते हैं और तजावीज़ भी आती हैं। इसलिए हम इस सिलसिले को जारी और सारी रखे हुए हैं। आज के जो मसाइल हैं, महंगाई का सबसे बड़ा मसला है और इस पे बहुत लेदे हो रही है, लेकिन कोई भी हुकूमत की तरफ से या बिजनेस की तरफ से या किसी और डायरेक्शन से कोई हल नहीं सामने आ रहा है। हर आदमी वो एक कहावत है उर्दू की, अपनी डफली बजा रहा है कि जी मुझे ये दे दिया जाए। बहुत सारे डॉक्टर साहब जो मुझे एक रिपोर्ट मिली है, एशियन डेवलपमेंट बैंक ने एक स्टेटमेंट दी है। उन्होंने कहा कि इन्फ्लेशन की बड़ी वजह जो है वो है हाई इंटरेस्ट रेट्स। तो पहले भी हमने बात की थी, लेकिन आज हम फिर आपसे गुजारिश करेंगे कि आप थोड़ी सी रोशनी डालें कि इस वक्त टाइम है कि स्टेट बैंक शुड रियलाइज दिस कि वो 30% डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी को कितना स्ट्रेच करेंगे। 70% तो हाथ ही नहीं लगा सकते। वो नतीजा आपने देखा, कितना डॉलर लोगों के घरों से निकल रहा है। और दूसरा जो हमारा पॉइंट है डॉक्टर साहब, वो है जो इन्होंने एक क्रैक डाउन किया है फॉरेन एक्सचेंज को रिकवर करने की। उस पे जो मेरी अपनी रिपोर्ट है, आपको पता है मैं कुछ इस डिपार्टमेंट में भी रहा हूँ और कुछ मेरी अपनी इंफॉर्मेशन जो लोग दे देते हैं। मेजर प्रॉब्लम इज नॉट द मनी चेंजर जो लाइसेंस याफ्ता है, उनका तो रिकॉर्ड होता है सारा। मेजर प्रॉब्लम आ रहा है अफगान करेंसी डीलर से जो पाकिस्तान में भरे पड़े हैं और हर शहर में भी हैं। वो पैसा इकट्ठा करते हैं, डॉलर इकट्ठा करते हैं और अफगानिस्तान स्मगल हो जाते हैं। उस पर अभी तक कोई चेक नहीं। उस पर आपका जो इम्पैक्ट आ रहा है हमें डॉलर का, उस पर आपकी राय आप पूछेंगे। और तीसरा बड़ा जो एशियन डेवलपमेंट और कुछ बिजनेस स्ट्रेटेजिस्ट ने भी कहा है कि हमें हर हालत में ये एनर्जी कंपनीज को कैच करना चाहिए फ्रॉम द हेड इस मामले को हल करने, क्योंकि हमारे प्रॉब्लम का हल ये बिजली के रेट को जो कि इंडिया में 5 से 6 रुपए है और हमारा 55 रुपए है और अब ये 70-80 की बातें कर रहे हैं, तो किस तरीके से ये निजाम चलेगा, कैसे हुकूमत। क्योंकि कुछ मेरी अपनी इंफॉर्मेशन है कि बहुत सारे कारोबारी हजरात ने अपने भांजों भतीजों को बाहर भेज दिया है, वो रीडोकेट कर रहे हैं। तो ये एक बड़ा सीरियस ट्रेंड है। इस पे आपसे बात। देखिए, मैंने बारह ये कहा है कि पाकिस्तान में ये जो कुछ हो रहा है, ये मैं नहीं कहूँगी कि ये IMF की कंडीशनैलिटीज हैं या कोई ये रिफॉर्म्स हैं। ये एक इकोनॉमिक वॉरफेयर है। आप सोच भी नहीं सकते कि पाकिस्तान की कीमतों को कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया गया है। मैं इतना हैरान हुई, कल मैंने इंटरनेट पे देखा कोई मैसेज था कि कहीं किसी स्टोर में ये जो इंजीर है ये 295 रुपीज की मिल रही है। तो मैं इतना हैरान हुई, मैंने कहा 295 की कैसे, मैं तो 4000 रुपए पर केजी खरीदती हूँ और ये 295 की है। तो मैंने जल्दी से देखा तो पता चला वो हिंदुस्तान की खबर थी। पाकिस्तान में 4000 रुपए में इंजीर पर केजी, हिंदुस्तान में 300 से भी कम 295। तो ये तो एक मिसाल मैंने दी, मगर मैं ये बता रही हूँ कि हमारे जो हुक्मरान हैं उनको भी पता है कि जब वो IMF के पास जाते हैं तो ये सब कुछ होता है। हमने विद हाइंडसाइट आप उनको कम से कम पता होना चाहिए। हमने 90s की दिहाई में देखा था कि पाकिस्तान के साथ क्या हुआ जब भी हमारी कारखाने 5000 जब बंद हो गए थे। अब इससे बहुत ज्यादा बंद हुए हैं। 20 लाख लोग उस वक्त अनएम्प्लॉयड हुए थे, अब इससे बहुत ज्यादा हुए हैं। 1.5 करोड़ के करीब लोग अनएम्प्लॉयड हो गए। तो क्या हमारे ये जो हुक्मरान हैं, ये जो अपनी बिजनेसेस और जो अपने इदारे चलाते हैं वो तो बहुत अच्छी तरह चला लेते हैं, मगर पाकिस्तान के लिए उनकी अकल काम नहीं करती। तो इससे ये पता चलता है
کہ ہمارے جو یہ لائے جاتے ہیں ان کی سو کالڈ حکمران، ان کے مفادات پاکستان سے جڑے ہوئے نہیں ہیں. ان کو پرواہ نہیں ہے پاکستان کے ساتھ کچھ بھی کیا جائے، ان کو صرف کرسی پہ بٹھا دیا جائے اور ان کو ساری وہ مراد دے دی جائیں جو یہ انجوائے کرتے ہیں. ان کو پاکستان سے، پاکستان کے مستقبل سے، پاکستان کو ڈیفالٹ کی طرف لے جانے سے یہ صرف نہیں کہ پرواہ نہیں ہے، بلکہ مجھے لگتا ہے یہ ولفلی لے جا رہے ہیں. اچھا، اب جو آپ نے بات کہی ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی، تو ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے تو اب کہا ہے، میں تو یہ 22 سال سے کہہ رہی ہوں، میں 22 سال سے کہہ رہی ہوں کہ پاکستان میں جیسے ہی قیمتیں بڑھتی ہیں ڈی ویلیویشن کی وجہ سے، ڈی ویلیویشن کی وجہ سے قیمتیں بڑھتی ہیں تو ہمارے تیل کی اور ہمارے کیپٹل گڈز، انڈسٹریل را مٹیریل کی قیمتیں بڑھتی ہیں، تو اس کی وجہ سے کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس بڑا زیادہ ہو جاتا ہے. اس کو کاسٹ پش انفلیشن کہتے ہیں. اس کو آپ لینڈنگ ریٹ کو، انٹرسٹ ریٹ کو بڑھا کے اس کو مسئلے کو حل نہیں بلکہ اور خراب کیا جاتا ہے. ہم نے اس پہ ریسرچ بھی کی ہے اور ہم نے دیکھا ہے کہ جب پاکستان میں جب یہ قیمتیں بڑھتی ہیں اور اسٹیٹ بینک رسپونڈ کرتا ہے، وہ کہتا ہے قیمتوں کو اینٹی انفلیشنری میجر کے طور پہ انٹرسٹ ریٹ بڑھایا جاتا ہے، تو ہمارے سی پی آئی جو ہے کنزیومر پرائس انڈیکس، یہ کم نہیں ہوتا بلکہ زیادہ ہو جاتا ہے. تو اس لیے میں یہ سمجھتی ہوں کہ ایشین ڈیولپمنٹ بینک تو اب کہہ رہا ہے، میں تو 22 سال سے یہ کہہ رہی ہوں اور بار بار کہہ رہی ہوں. تو اس لیے میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں اس طرف توجہ دینی چاہیے اگر ہمیں اس ملک کو بچانا ہے اور اس کی معیشت کو اگر بچانا ہے. دوسرے آپ نے جو بات کی ہے، آپ نے دوسرا جو پوائنٹ تھا وہ کس، فارن ایکسچینج. جی، آپ نے جو بات کی ہے وہ آپ نے کہا کہ یہ فارن ایکسچینج کمپنی جو لائسنسڈ ہیں ان کا مسئلہ نہیں ہے، یہ جو ان لائسنسڈ ہیں اور یہ جو بھیج رہے ہیں فارن ایکسچینج افغانستان، یہ وہاں سے مسئلہ شروع ہو رہا ہے. میں اس سے اتفاق نہیں کرتی ہوں. دیکھیے، پاکستان میں ابھی کچھ عرصہ پہلے پچھلی حکومت کے زمانے میں جہاز آتے تھے اور وہ ڈالر سے بھرے ہوئے ہوائی جہاز، اور وہ کسی تیسرے ملک چلے جاتے تھے. وہ افغانستان نہیں جا رہے تھے، وہ کسی اور ملک جاتے تھے، یونائٹڈ عرب ایمریٹس جاتے تھے، سعودی عرب، برطانیہ، امریکہ، ویسٹرن ملک. مگر وہ کوئی پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتا ہے، کسی وجہ سے کوئی نہیں مظاہر کہتا ہے کہ یہ وہاں جا رہے ہیں. مگر افغانستان اور پاکستان کو لڑوانا ہے تو ہم لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ سب کچھ افغانستان جا رہا ہے، ہمارا گندم بھی وہیں جا رہا ہے، ہمارے ڈالرز بھی وہیں جا رہے ہیں، تاکہ لوگوں میں جب یہ IMF کے پروگرام کے خلاف رد عمل شروع ہو تو بتایا جائے یہ سب اس لیے ہو رہا ہے کہ سب کچھ افغانستان جا رہا ہے. ایک میجر میں مکمل کر لوں. دوسرے، دیکھیے، آپ نے جو کہا کہ یہ جو اسٹیبلشڈ کمپنیاں ہیں ان کا مسئلہ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے. جو بالکل رجسٹرڈ کمپنیز ہیں، جو بینکس ہیں، آپ کو میں بتاؤں، میں نام کسی کا نہیں لینا چاہتی ہوں، مگر یہ جو فارن ایکسچینج اکاؤنٹس ہیں جو کھولنے کی اجازت دی ہے، ایک بندے کے 22 فارن ایکسچینج اکاؤنٹس ہیں، اور ان کو صرف یہ کرنا ہوتا ہے کہ مارکیٹ سے وہ کرنسی اٹھائیں اور وہ اپنے اکاؤنٹ میں ڈال کے باہر بھیج دیں. اور یہ بہت مجھے مستند سورسز سے پتا چلا ہے، بینکرز سے پتا چلا ہے کہ ایک بندے کے، بہت سے سیاستدانوں کا بھی نام انہوں نے لیا تھا، میں نام نہیں لے رہی ہوں کیونکہ مجھے کسی کو وہ نہیں کرنا ہے، کسی پہ کیچڑ نہیں اچھالنا ہے. مگر میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہ اسٹیبلشڈ کمپنیاں بھی ہیں اور جو بینکس ہیں جن کو اجازت ہے فارن ایکسچینج میں ڈیل کرنے کی اور فارن ایکسچینج باہر بھیجنے کی، وہ بھی ایک بندے نے 23 فارن ایکسچینج اکاؤنٹس کھولے ہوئے ہیں. اور جب آپ دیکھیے کہ اسٹیٹ بینک میں بھی، اسٹیٹ بینک کے جو لوگ ہیں ان کو ذرا سی انفارمیشن ہوتی ہے ایکسچینج ریٹ کے بارے میں تو وہ ڈالرز لے کے جمع کر لیتے ہیں اور پھر وہ ان کو زیادہ جب پیسے ہوتے ہیں تو ان کو بیچ دیتے ہیں. تو اس میں بہت سے لوگ انوالو ہیں، بہت سے لوگ جن کو انفارمیشن ہوتی ہے، بہت سے لوگ جو بینکس چلا رہے ہیں، بہت سے لوگ جو فارن ایکسچینج کمپنیاں چلا رہے ہیں، وہ سب مل کے، اور یہ پیسہ افغانستان صرف نہیں جا رہا ہے، یہ تمام ملکوں میں جا رہا ہے. میرا جو کہنے کا مقصد یہ تھا، میں بالکل آپ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو افغان
लड़ाने की बात मैं नहीं कर रहा, क्योंकि मैं ذاتی तौर पे जितनी मेरी स्टडीज हैं, अफगानिस्तान पाकिस्तान के लोग एक ऐसे इंटेग्रेटेड लड़ी में हैं जिसकी जो पीछे कोई 1500 साल तक जाते हैं, 1200-1300 साल। हमारे जो लोग बुजुर्ग आए थे वो सारे मोस्टली अफगानिस्तान या सेंट्रल एशिया से आए थे, हमारी जीन्स में ये शामिल है। और वह अब पेशावर में भी आप चले जाएं, फ्रंटियर में चले जाएं, बलूचिस्तान के पश्तून इलाकों में चले जाएं, तो आपको जो कौमियत आईडी कार्ड पे मिलेगी अफगान मिलेगी। वो इसलिए मैं लड़ाई की बात, मैं सिर्फ करेंसी की बात कर रहा हूँ, मैं करेंसी की बात कर रहा हूँ कि करेंसी में इनका भी बिल्कुल बैंक तो इन्वॉल्व है ही, उसमें तो कोई शक ही नहीं है। ये तो अभी एक रिपोर्ट आई है, पर कल आई है शायद, 79 billion rupees has been transferred in a bank through a bank in Peshawar for the solar panels का वो एक स्कैंडल चला है, जो कि 20 से वो पकड़े भी गए, कहाँ भेज रहे थे, वो पैसा बाहर चला गया जी। और वो सोलर पैनल भी जो आए हैं ना, वो आए हैं तकरीबन, आप ये समझिए कि वो 20 सेंट से शुरू हुए थे और $2 में आए हैं, और उसके पीछे कौन है? सही है। नहीं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ आप लड़वाना चाह रहे हैं, मैं कह रही हूँ बड़ी ताकतों की ये कोशिश है इस खित्ते में, बड़ी जंग करवाना चाह रही है। डॉक्टर साहब, मेरा जो कहने का मकसद ये था कि हमें एक ओवरऑल सिनेरियो को लेके एक कॉम्प्रिहेंसिव पॉलिसी बनानी पड़ेगी, जिसमें बैंक भी हो, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी हो, रजिस्टर्ड कंपनीज भी हो। और मैं इस चीज को लोग शायद नापसंद करें, मैं समझता हूँ कि ये फ्री कन्वर्शन जो है ना करेंसी की, फॉर अ टाइम बीइंग बंद होनी चाहिए। देखिए, मैं बहुत दिन से कह रही हूँ कि कोई भी मुल्क इस तरह नहीं करता है कि अपने बिल्कुल फ्री फ्लोट कर दे और मार्केट सब कुछ डिटरमिन करती रहे। आप देखिए, मैंने 12 इस तरफ तवज्जो दिलाई है कि जब एशियन वो फाइनेंशियल क्राइसिस आया था मगरिब में 2008-9 में, तो उन्होंने क्लैंप डाउन कर लिया था मार्केट्स पे, और उन्होंने बड़े पैमाने पे मार्केट्स में इंटरवीन किया था, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स मार्केट में इंजेक्ट किए थे। हालांकि ये लोग इंटरवेंशन के खिलाफ हैं, फ्री मार्केटियर्स, वो कहते हैं मार्केट को करने दो, मार्केट कर लेगी सब कुछ, और अगर कोई कंपनी खराब है या एफिशिएंट नहीं है तो डूब जाएगी, डूबने दो, नई कंपनी उससे अच्छी आ जाएगी। मगर अपनी कंपनियों को, अपने बैंक्स को इन्होंने डूबने नहीं दिया, उन्होंने उनमें इंजेक्ट किए बिलियंस ऑफ डॉलर्स, और इसी के साथ उन्होंने कंपनीज को, बैंक्स को और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को नेशनलाइज भी किया। तो मैं ये बताना चाह रही हूँ कि अगर आपने अपनी मईशत को इस तरह फ्री मार्केट के रहमो करम पे छोड़ दिया तो आपकी मईशत बहुत जल्दी डूब जाएगी। और ये मैं 12 कह चुकी हूँ, मगर मुझे नहीं लगता किसी को परवाह है पाकिस्तान की मईशत को क्या हो रहा है या क्या होने जा रहा है। मुझे नहीं लगता किसी को परवाह है, सब बस फ्री मार्केटियर्स बन गए। और बड़ा अफसोस के साथ कहना पड़ता है, पाकिस्तान में जिन लोगों को बिल्कुल इकोनॉमिक्स नहीं आती वो भी फ्री मार्केट में बिलीव करते हैं, ऐसे बोल रहे हैं। और जिन लोगों को माहिर माशियात नहीं है, या तो वो बैंकर्स हैं या वो हैं चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, मगर वो सब इकोनॉमिस्ट कहलाते हैं। डॉक्टर, मेरा इसमें एक आपकी बात से पूरा इत्तेफाक करता हूँ, और आपने बहुत अच्छी बात की है कि ये फ्री, आपने अमेरिका की जो मिसाल दी है कि उनसे ज्यादा तो लिबरल इकोनॉमी कोई नहीं है। अगर वो इंटरवीन करते हैं तो हमें क्यों इंटरवीन नहीं करना चाहिए? मेरा ये कहने का मकसद ये है कि कौन करेगा ये? अभी तक ये निगरान हुकूमत है, क्या इनके मैंडेट में आता है? ये कर नहीं सकते, ठीक है ना? लेकिन ये फिर भी सब कुछ कर रहे हैं, ये भी कर रहे हैं सारा कुछ। देखिए, जब सब कुछ कर सकते हैं तो ये भी कर सकते हैं कि तो ऐसा नहीं है कि फौरी तौर पे इसको पाबंदी लगनी चाहिए, फौरी तौर पे इंटरवेंशन होनी चाहिए। दूसरी बात में डॉक्टर आप जरा गाइड कीजिए, जो हमारी अंडर द टेबल इकोनॉमी है वो 70% और अब 30-32% जो हमारी डॉक्यूमेंटेड इकोनॉमी है। तो अगर इन दोनों को मिला के हम देखा जाए तो हमारे रूबी की जो वैल्यू है बहुत अंडर वैल्यू है, इट शुड बी अराउंड 150-60। तो ये इस पे आपकी क्या राय है? देखिए, हमें इसको मैनेज करना चाहिए, हमें यूं फ्री फ्लोट पे नहीं छोड़ना चाहिए। और हमने देखिए, मसला ये है कि लोगों ने इतना ज्यादा वो कर दिया है, रुपए की कदर को गिरा दिया है, ताकि उसकी वजह से
ہمارے جو قرضے ہیں ان کا بوجھ بہت بڑھ گیا ہے، اور ڈی ویلیویشن کی وجہ سے اور انٹرسٹ ریٹ کو بڑھانے سے صرف پچھلے 4 سال میں ہمارے جو قرضوں کا جو بوجھ ہے وہ $100 بلین سے زیادہ سے بڑھ گیا ہے. صرف پچھلے 4 سال میں $100 بلین سے زیادہ سے ہمارے قرضوں کا بوجھ بڑھ گیا ہے. تو اس لیے بہت ضرورت ہے مارکیٹ میں انٹروین کرنے کی. اور تیسرا آپ کا کچھ اور آپ کا تیسرا پوائنٹ جو ہمارے ایسٹس ہیں جی ان کے بارے میں تھا. دیکھیے اسٹریٹجک ایسٹس کے بارے میں انرجی آئی پی پیز کا بھی مسئلہ ہے، اور دوسرا دیکھیے اسٹریٹجک ایسٹس کے بارے میں میں نے اپنی کتاب میں بھی لکھا ہے، اور میں نے اس پہ بہت سے ویلاگس بھی کیے ہیں، اور میں نے بتایا ہے کہ دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان میں لوگوں کو یہ نہیں پتا، اکنامکس اتنی نہیں آتی ہے، وہ سمجھتے ہیں یا تو یہ ادارے جو ہیں یا تو پرائیویٹ سیکٹر میں ہوں گے یا پبلک میں ہوں گے، اور اگر آپ کے پاس پیسوں کی کمی ہے تو آپ ان کو جلدی جلدی بیچیں اور پیسے کھڑے کریں. میں نے بارہا کہا ہے کہ دیکھیے اسٹریٹجک نوعیت کے جو ادارے ہیں ان کو آپ نہیں بیچیں، کیونکہ کوئی ملک بھی اپنے اسٹریٹجک اداروں کو نہیں بیچ رہا ہے. ان کو آپ اپنے کنٹرول میں کریں. اگر وہ منافع بخش نہیں ہے جیسے اسٹیل مل ہے یا کچھ ہے تو ان کو آپ ریسٹرکچر کریں، مگر پرائیویٹائز نہ کریں، کیونکہ اسٹیل جو ہے وہ آپ کی آرمامنٹ انڈسٹری کو بھی چاہیے، آپ کی ڈیفینس انڈسٹری وہ بیک بون ہے، تو اس لیے اس کو ریسٹرکچر کریں. سارا امپورٹ ہو رہا ہے جی اچھا بالکل. اچھا دوسرے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ جو حکومت بات شروع کرتی ہے کہ ہمارے ادارے منافع بخش نہیں اس لیے ہمیں ان کو پرائیویٹائز کرنا ہے، مگر شروع کرتی ہے سب سے زیادہ منافع بخش سے، تو منافع بخش کو بالکل ہاتھ نہ لگائیں. جو منافع بخش نہیں ہے مگر اسٹریٹجک ہے ان کو ریسٹرکچر کریں، شروع کریں سب سے پہلے ان کی پرائیویٹائزیشن سے. جو منافع بخش بھی نہیں ہے اور اسٹریٹجک بھی نہیں ہے اور بند پڑے ہیں، اور اسٹریٹجک بھی نہیں ہے اور منافع بخش بھی نہیں ہے، ان کی پرائیویٹائزیشن سے شروع کریں. اچھا دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ایسے بھی طریقے ہیں، مگر مجھے لگتا ہے ہمارے اکنامک مینیجرز کو یہ سب کچھ آتا نہیں ہے شاید، کیونکہ دیکھیے اور ملک کیا کر رہے ہیں، وہ یہ کر رہے ہیں کہ آپ کا جو اسٹریٹجک نوعیت کا ہے اگر اس کو نہیں بیچ سکتے تو اس میں صرف مائنورٹی شیئرز بیچتے ہیں، اور مائنورٹی شیئرز بیچ کے اونرشپ اپنے پاس رکھتے ہیں. مائنورٹی شیئرز بیچنے سے مائنورٹی مگر انہوں نے ہینڈ اوور کر دیا، ویسا نہیں کہ میں کہہ رہی ہوں پی ٹی سی ایل کی طرح نہیں، میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ مائنورٹی شیئرز بیچیں اور اونرشپ ہینڈ اوور نہ کریں، یہ اونرشپ اپنے پاس رکھیں تو آپ پیسے جنریٹ کر سکتے ہیں. پھر دوسرا ایڈمنسٹریشن آپ کا مطلب چلائیں، آپ چلائیں، سارا کچھ آپ چلائیں، مگر تھوڑے سے اگر آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے تو کچھ حصے آپ مائنورٹی شیئرز وہ کر دیں. اس کے علاوہ ایک اور بھی بات کی جاتی ہے، مثال کے طور پہ روس نے بھی بہت کیا ہے کہ آئل سیکٹر میں انہوں نے یہ کیا ہے کہ آئل کے پروڈکشن کو پرائیویٹائز کر دیا. اب آئل پروڈکشن کو اگر پرائیویٹائز کر دیں اور اس کے ڈسٹریبیوشن بھی پرائیویٹائز ہو تو پھر گورنمنٹ کے کنٹرول سے نکل جائے گا آئل. تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ آئل کا پروڈکشن پرائیویٹائز کر دیا مگر آئل کا ڈسٹریبیوشن گورنمنٹ کے کنٹرول میں ہے. وہ جو نجی کمپنیاں ہیں وہ آئل بنا کے گورنمنٹ کو دے دیتی ہیں اور گورنمنٹ اس کی ڈسٹریبیوشن کرتی ہے، تو کنٹرول بھی گورنمنٹ کے جی کنٹرول بھی گورنمنٹ کے پاس ہوتا ہے. اور فری مارکیٹ سے اگر وہ سمجھتی ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر کچھ اچھی طرح اس کو پروڈیوس کر دے گا تو پروڈکشن اسے کرا لیتی ہے، ڈسٹریبیوشن خود کرتی ہیں. اسی طرح ہندوستان کر رہا ہے بجلی کے میں، بجلی کا جو ہے ہندوستان پرائیویٹ سیکٹر سے پروڈکشن کرا لیتا ہے مگر ڈسٹریبیوشن ٹرانسمیشن نہیں پرائیویٹ سیکٹر کرتا ہے. یہ بجلی بنا کے گورنمنٹ کو دیتا ہے اور پھر گورنمنٹ بہت انٹیلیجنٹلی اپنے سوشل اکنامک آبجیکٹیوز کو استعمال کرتی ہے. مثال کے طور پہ اگر وہ رورل ایریاز کو غریبوں کو سستی بجلی دینا چاہتی ہے اپنے یا تو الیکشن سٹنٹ کی وجہ سے یا جو بھی، تو وہ یہ کرتی ہے کہ یہ بجلی پروڈیوس کروا لیتی ہے پرائیویٹ سیکٹر سے اور پھر گورنمنٹ جیسے رورل ایریاز میں سستی بجلی دے دیتی ہے یا انڈسٹری کو سستی بجلی دے دیتی ہے. تو یہ طریقے ہیں ڈیل کرنے کے، مگر مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ شاید ہمارے اکنامک مینیجرز کو یہ سب نہیں پتا ہے. ناظرین آج ہم نے جو 3 پوائنٹ ڈسکس کیے ہیں، یہ سیریز جو ہماری ہے اس کا مقصد یہی ہے کہ ہم
ارباب اختیار کی طرف یہ توجہ دلاتے جائیں کہ وہ ان مسائل کو حل کرے، کیونکہ عوام میں اس وقت اتنا بے بسی کی حالت ہو گئی ہے کہ لوگ اپنے گھر بار بیچ رہے ہیں، اپنے بجلی کے بل دینے کے لیے، کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، بہت ساری چیزیں ابھی میڈیا پہ آتی نہیں ہیں، لیکن آن گراؤنڈ یہ حالت ہے کہ جاب لیس لوگوں کی تعداد بہت بڑھ گئی ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ ہماری تجاویز کو ایگزامن کریں گی اور یہ ارباب اختیار تک بھی چلی جائیں گی، اور انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے کومنٹس آئیں گے تاکہ ہم اپنے ویلاگ میں ان پوائنٹس کے اوپر آپ سے بات کر سکیں۔ شکریہ۔